अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको बखैर व आफ़ियत रखे, आमीन। अब चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज हम पढ़ेंगे मुहावरे। फर्स्ट से उर्दू सफ़ा नंबर 57 यानी 57। मुहावरे में हम उसके मानी के बारे में जानेंगे और उनका जुमलों में इस्तेमाल करना सीखेंगे। पहले आएंगे खसूसी मकासद। अबारत या गुफ्तगू में खूबसूरती पैदा करने के लिए मुहावरात की अहमियत से रोशनास कराना, यानी अबारत या गुफ्तगू में हम खूबसूरती पैदा करने के लिए किस तरह मुहावरात इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। अगला है तहरीर को उम्दा बनाने की सलाहियत पैदा करना, यानी मुहावरात को इस्तेमाल करते हुए हम अपनी तहरीर को किस तरीके से उम्दा बना सकते हैं, इस चीज़ की अपने अंदर सलाहियत पैदा करना। तीसरा, मुहावरात के मानी जानना और उनका जुमलों में इस्तेमाल, यानी मुहावरात क्या होते हैं, उसके मानी क्या हैं और उनको हमने जुमलों में किस तरह इस्तेमाल करना है, ये सब हम सीखेंगे। जी बच्चों, सबसे पहले है मुहावरे की तारीफ़। मुहावरे गुफ्तगू या इबारत की खूबसूरती और दिलचस्पी में इजाफ़ा करते हैं। उनकी वजह से बात का मतलब खूब वाज़िया हो जाता है, लेकिन मुहावरों का मतलब उनके असली और हकीकी मानों में नहीं लिया जाता। यानी मुहावरे जो हैं वो गुफ्तगू या इबारत की खूबसूरती में और दिलचस्पी में इजाफ़ा करते हैं। जब हम मुहावरात इस्तेमाल करते हैं तो उससे बात का मतलब खूब वाज़िया हो जाता है, लेकिन मुहावरों का मतलब उनके असली और हकीकी मानों में नहीं लिया जाता। जी बच्चों, मुहावरे की तारीफ़ के बाद अब हम आते हैं मुहावरे किसे कहते हैं। आपको अपनी स्लाइड पे ये नज़र आ रहा है इसका। मुहावरे आम बोलचाल में शामिल ऐसे अल्फाज होते हैं जो अपने असली माना के बजाय मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होते हैं और हकीकी माना के बजाय कुछ और मानी दें। मिसाल के तौर पर 9 2 11 होना, 9 2 11 होना। इसके लफ्ज़ी मानी तो ये हैं कि 9 जमा 2 यानी 9 + 2, 9 जमा 2 11 होते हैं, लेकिन मुहावरे में 9 2 11 होने का मतलब है भाग जाना। ठीक है, समझ आ गई बच्चों कि जब हम इसका लफ्ज़ी मानी देखेंगे तो वो 9 जमा 2 बनेगा, लेकिन मुहावरात में उसका अपने लफ्ज़ी माना से कोई, अपने हकीकी माना से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है, वो अपने हकीकी माना से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। जैसे 9 2 11 होना, मुहावरे में इसका मतलब आएगा भाग जाना। इसी तरह मुहावरे में किसी तरह की कमी बेशी या तब्दीली मुमकिन नहीं। हम अपने तौर पर इसमें ना तो कोई कमी कर सकते हैं ना इसमें कोई बेशी। कमी बेशी यानी ना तो हम कम कर सकते हैं किसी चीज़ को, ना ज़्यादा कर सकते हैं, ना ही हम इसमें किसी तरह की कोई तब्दीली कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आग लगाना, आग लगाना की जगह हम आतिश लगाना नहीं बोल सकते। आग और आतिश का माना एक ही है, लेकिन जब हम मुहावरे में लिखेंगे अगर आग लगाना है तो वो आग लगाना ही आएगा, वो आतिश लगाना नहीं आएगा। ठीक है बच्चों, इसकी समझ आ गई कि मुहावरे किसे कहते हैं। जी बच्चों, नेक्स्ट है मुहावरे की पहचान, कि हम मुहावरे को कैसे पहचान सकते हैं। क्या उसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे हमें पता चल जाए ये मुहावरा है। ठीक है, इसकी पहचान के लिए है, मुहावरे की पहचान ये है कि वो किसी फ़ेल पर ही ख़त्म होता है। फ़ेल किसे कहते हैं? फ़ेल होता है काम, कि उसकी ये पहचान है कि उसमें कोई ना कोई काम पाया जाता है। ठीक है, वो किसी ना किसी फ़ेल पर ही ख़त्म होता है। या दूसरी तरफ हम ये भी कह सकते हैं कि मुहावरे के आखिर में नून अलिफ ना आता है। ये इसकी पहचान है कि या तो वो किसी फ़ेल पर ख़त्म होता है या फिर उसके एंड में नून अलिफ ना आता है। जैसे मिसाल के तौर पर बाग बाग होना आ गया ना। अब बाग बाग होना, खुश हो जाना, बहुत खुश होना, ये काम भी है कि वो खुश हुआ, वो किसी वजह से खुश हो सकता है। जैसे इम्तिहान में अच्छे नंबर लेकर उसका दिल बाग बाग हो गया या उसके वालिदैन बाग बाग हो गए। ठीक है, बहुत खुश हो गए। अब होना, नून अलिफ ना, ये भी जाहिर करता है
کہ یہ محاورہ ہے. چکما دینا یعنی دھوکہ دینا. ٹھیک ہے, اس میں بھی کام ہے کہ ایک نے دوسرے کو چکما دے دیا, کہ چکما دے کر اس کی رقم ہتھیا لی. اس کے بعد ہے آب آب ہونا. آب آب ہونا شرمندہ ہونا, سخت شرمندہ ہونا. اب اس میں بھی کیا ہے, کیا فعل ہے اس میں؟ آب آب ہونا. یہ فعل بھی ہے اور نون الف نا سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ محاورہ ہے. شرمندہ ہونا, ٹھیک ہے, کہ جیسے امتحان میں فیل ہو کر وہ سب کے سامنے آب آب ہو گیا, یا اس کی چوری کا راز جب سب کے سامنے عیاں ہوا تو وہ آب آب ہو گیا. اس طریقے سے یہ محاورے کو آپ پہچان سکتے ہو. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی. جی بچوں, اب ہم آتے ہیں محاورات کی مشق کی طرف. یعنی محاورات کی مشق کرنا, مشق یعنی بار بار اس کو سمجھنا, پڑھنا, اس کے مطلب جاننا اور پھر ان کو جملوں میں استعمال کرنا. کیونکہ جتنی زیادہ آپ محاورات کی مشق کریں گے اتنا ہی آپ محاورات کا صحیح استعمال سیکھ جائیں گے. آپ کو محاورات کی مشق سے پتہ چل جائے گا کہ آپ نے محاورات کا جملوں میں کس طریقے سے استعمال کرنا ہے. مشق کے لیے یہاں پر کچھ محاورات اور ان کا استعمال بتایا گیا ہے, اور آپ بچوں کی سہولت کے لیے ان کے معنی بھی بتائے گئے ہیں تاکہ آپ سب محاورات کو جملوں میں صحیح طور پر استعمال کر سکیں. میں محاورات بولوں گی, اس کے مطلب میں نے سلائیڈ پہ آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں, اور میں ان کا جملوں میں استعمال بولتی جاؤں گی, آپ اس کو سمجھ لینا. پہلا محاورہ ہے آنکھیں بچھانا. اسی کے نیچے اس کا معنی ہے خاطر مدارت کرنا. آنکھیں بچھانا خاطر مدارت کرنا. اچھے لوگ گھر آئے مہمان کے لیے آنکھیں بچھا دیتے ہیں, یعنی ان کی بہت زیادہ خاطر تواضع کرتے ہیں, خاطر مدارت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی, اس کا معنی بھی سمجھ آ گیا اور اس کا جملہ بھی کہ کیسے آپ نے بنانا ہے. اب اگلا ہے اپنا سا منہ لے کر رہ جانا, یعنی شرمندہ ہونا. معنی ہے اس کا شرمندہ ہو جانا. علی نے احمد کے اعتراضات کا ایسا جواب دیا کہ وہ اپنا سا منہ لے کر رہ گیا. ٹھیک ہے بچوں, یا تمہاری حرکتوں کی وجہ سے میں اپنا سا منہ لے کر رہ گیا. اس طرح آپ نے جملوں کا, جب آپ کو اس کے معنی اچھی طرح آ جائیں گے تو آپ اس کا جملوں میں استعمال بھی صحیح سیکھ جاؤ گے. اب اگلا ہے پول کھلنا. پول کھلنا راز ظاہر ہونا. آخر کار اسلم کی سازشوں کا پول کھل ہی گیا. ٹھیک ہے, کہ وہ دوسروں کے لیے سازشیں کر رہا تھا کہ آخر ایک دن ایسا آیا کہ اس کا پول کھل گیا. بات کا بتنگڑ بنانا, یعنی اب بتنگڑ سے بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا, یعنی اتنی بات نہیں ہونی جتنی بات بتا دینا. سلمہ کے کہنے پر نہ جاؤ, وہ تو بات کا بتنگڑ بنا دیتی ہے. مطلب یہ ہے کہ سلمہ اگر کوئی بات کرتی ہے تو اس کی بات کا اتنا یقین نہ کرو, کیونکہ اس کو بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنے کی عادت ہے. جتنی بات ہو اتنی نہیں بتاتی, اپنے سے بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرتی ہے. اس کو کہتے ہیں بات کا بتنگڑ بنانا. آخری ہے پانی پھیر دینا, یعنی ضائع کر دینا. جیسے امیدوں پر پانی پھیر دینا, کہ تم نے اپنی نالائکی کی وجہ سے والدین کی امیدوں پر پانی پھیر دیا. کہ ان کی وہ والدین نے تم سے بہت زیادہ امیدیں لگائی ہوئی تھیں, تم نے ساری کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیا اپنی نالائکی کی وجہ سے. اگر تم لائق ہوتے, اچھا پڑھ لکھ جاتے تو ان کی امیدوں پر پانی نہ پھیرتے. ٹھیک ہے, تو اس سے پانی پھیر دینا, ضائع کر دینا, کہ تم نے ان کی امیدوں کو جو وہ تم سے انہوں نے امیدیں وابستہ کی تھی ساری کی ساری تم نے ضائع کر دی. کہ تم نے اپنی نالائکی کی وجہ سے والدین کی امیدوں پر پانی پھیر دیا. اس طریقے سے آپ نے محاورات کی مشق کرنی ہے, ان کے مطلب کو دیکھنا ہے اور پھر ان کا جملوں میں صحیح استعمال کرنا ہے. اسٹوڈنٹس, آگے ہے گھر کا کام یعنی ہوم ورک. ہوم ورک میں ہے آپ کا کوشچن, مدرجہ ذیل محاورات کا مطلب تحریر کریں اور ان محاورات کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. یہ میں نے آپ کو محاورات دیے ہیں, آپ کو سلائیڈ پہ نظر آ رہے ہیں. ان کے آپ نے مطلب یعنی ان کے معنی لکھنے ہیں اور ساتھ ان کو
جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ پہلا ہے باغ باغ ہونا، آپ کو اس کا معنی پتہ ہے؟ خوش ہو جانا۔ آب آب ہونا، شرمندہ ہونا۔ آٹھ آٹھ آنسو رونا، یعنی پھوٹ پھوٹ کر رو دینا، بہت زیادہ رونا، زاروں قطار سے رونا۔ جان میں جان آنا، تسلی دینا، حوصلہ آ جانا، اطمینان حاصل کرنا۔ چکما دینا، دھوکہ دینا، کسی کو دھوکہ دینا۔ آگ بگولا ہونا، سخت غصے میں آ جانا۔ عید کا چاند ہونا، یعنی دیر بعد ملنا، کبھی کبھی ملنا۔ جان پر کھیلنا، اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا۔ یہ ہیں ان کے مطلب۔ اب آپ نے اپنی نوٹ بک پر محاورات لکھنے ہیں، ان کے مطلب لکھنے ہیں، اور پھر ان محاورات کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ کو سمجھ آ گئی؟ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پورے لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب یہاں پر ہمارا لیسن ختم ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔